बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी फरवरी 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, मंथली प्रेडिक्शंस में जो है वो 2 महीने का डिले सिर्फ इसलिए आया कि हम चाह रहे हैं कि 2026 की जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको दे सकते हैं उतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाएँ। बहरहाल मंथली प्रेडिक्शंस के बाद भी जो है वो 2026 की ईयरली जो है वो प्रेडिक्शंस का सिलसिला जारी रहेगा और बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ जो आपके लिए 2026 में फ़ायदा दे सकती हैं वो हम इसके बाद भी करते रहेंगे। मंथली प्रेडिक्शंस की सारी तफसील बयान करने से पहले हम आपसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें और अपनी अहम तरीन जो हर चीज़ से अहम है वो आपकी मोहब्बत का एहसास है वो हमें अपने कमेंट्स में और अपने मैसेजेस में भिजवाते रहें। वो हमारे लिए बहुत कीमती है और ज़ाहिर सी बात है आपकी मोहब्बत का एहसास ही एक ऐसी ऑक्सीजन है कि जो हमें मजबूर करती है ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्चेस करके ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन डाटा आपकी खिदमत में पेश करने के लिए। एक सवाल आप जो अक्सर पूछते हैं कि ये वीडियो सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से होती हैं, तो मैं अक्सर वीडियोस के आगाज़ में इसका जिक्र ज़रूर कर देता हूँ कि ये वीडियो सन साइन और मून साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को देखने के बाद फाइनल की जाती हैं, इसलिए ये इक्वली बेनिफिशियल हैं अगर आप इनको सन साइन के हवाले से देखें या मून साइन के हवाले से। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कुछ दिनों से हमारे नंबर के ऊपर 0333555785 के ऊपर रब्ता नहीं हो पा रहा था। उसकी वजह ये थी कि मेटा ने जो है वो कुछ वजूहात की बिना पे हमारा वो नंबर बंद कर दिया। अभी वो नंबर ऑन है लेकिन डायरेक्ट कॉल्स के लिए। दूसरा नंबर जो जिसके ऊपर हमसे रब्ता किया जा सकता है वो है 0302-768-6666। ये नंबर है। अगर आप सैयद हैदर जाफरी ऑफिशियल पे या कंसल्टेंसी के लिए रब्ता करना चाहें तो इस नंबर के ऊपर रब्ता कर लें। ये नंबर इंशाल्लाह जो है वो अब आपको मिलता रहेगा। दरमियान में कुछ अर्सा जो है वो हमारा चूँकि नंबर नहीं चल रहा था तो बहुत सारी इनकन्वीनियंस हुई, उसके लिए मैं माजरत खा भी। निज़ाम बरूज के 8वें स्टार स्कॉर्पियो की बात कर लें तो स्कॉर्पियो के लिए ये महीना बहुत हवालों से बहुत साजगार है। कुछ पहलुओं में थोड़े बहुत मिले जुले असरात हो सकते हैं, वैसे इनका जो है वो बहुत अच्छा टाइम शुरू हो गया है। इनके ख़ास तौर पर फौरी फैसले और इनकी अच्छा बुरा जानने की सलाहियत बहुत बेहतर हो गई है और प्लानिटरी पोजीशन इनकी जुर्रत में, इनके हौसले में और इनकी प्रैक्टिकलिटी में बहुत इजाफा कर रही है। इनकी जो है ना इनके साथ इनको दोस्त बहुत ज़्यादा मदद करें। इनके लिए ट्रैवल बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद होता हुआ नज़र आ रहा है। बहन भाइयों की सेहत से मुतालिक थोड़े बहुत मसाइल आ सकते हैं। सेकेंड हाफ ऑफ द मंथ में इनको अपनी वालदा की हेल्थ के बायस थोड़ी सी तशवीश हो सकती है। मुलाजमत पेशा अफराद को महीने के सेकेंड हाफ में बड़ी अच्छी जॉब ऑफ़र आ सकती है, अच्छी कामयाबी मिल सकती है। फर्स्ट हाफ में इनको कुछ मुश्किलात और चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। कारोबारी अफराद के लिए बहरहाल ये महीना काफ़ी मुवाफिक है। मोहब्बत के मामलात में ख़ास एहतियात की ज़रूरत है। नेगेटिव रिलेशंस, लस्ट की पीक, बहुत कुछ बन रहा है। मोहब्बत के मामलात में अगर एहतियात नहीं करेंगे तो फिर मोहब्बत आजमाइश बन सकती है। ऐसी सूरत में रिलेशनशिप में नेगेटिविटी आने की वजह से कोई बदनामी के चांस भी हो सकते हैं, इसलिए बहुत एहतियात कीजिएगा। शादीशुदा अफराद के लिए ये महीना मजमूई तौर पे साजगार है। तकरीबन वो तमाम शादीशुदा लोग जिनकी शादियों को 3 से 5 साल कम अज़ कम गुजर चुके हुए हैं उनके लिए ओवरऑल उनके रिलेशंस बेहतर ही हुए हैं। हाँ, जिनकी शादियों को 3 से 5 साल से कम का अरसा गुजरा उनको जो है वो थोड़ा एहतियात करनी पड़ेगी। इस वक्त अखराजात बढ़ सकते हैं, माली मामलात भी जो है वो थोड़े से रुक सकते हैं। कामयाबियाँ तो ज़रूर मिलेंगी लेकिन रुक रुक के मिलेंगी। स्टूडेंट्स के लिए सख्त मेहनत के बाद बहुत अच्छी कामयाबियाँ मिलती हुई नज़र आ रही हैं। हाँ, कुछ जो है ना मंसूबे आपके मुकम्मल होंगे और वो मंसूबे जो आपने लोगों से शेयर नहीं किए वो आपके जो है वो बड़ी जल्दी मुकम्मल होंगे, क्योंकि नज़र लग सकती है अगर आप अपने प्लान्स और गोल्स लोगों से शेयर नहीं करते तो आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। इस वक्त फैमिली के अंदर कोई ईगोइस्टिक मसाइल हो सकते हैं, कोई बर्तरी या कोई अपना आप मनवाने की अगर कोशिश करेंगे तो फिर मसला हो सकता है। हेल्थ के मामलात पूरा महीना उतार चढ़ाव रह सकता है। एक एक करके इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं जी। करियर की बात कर लें। करियर के हवाले से महीने का आगाज़ जो है वो कुछ चैलेंजेस लेके आएगा। कुछ लोग आपके साथ होंगे, कुछ लोग आपकी मुखालफत करेंगे। ऐसी सूरत हाल में थोड़ा सा ज़हनी दबाव या उलझन पैदा हो सकती है। सेकेंड हाफ में काम की जिम्मेदारियां बढ़ेंगी लेकिन तरक्की भी तेज़ हो जाएगी। और इस वक्त आप मल्टीटास्कर, वैसे तो आप मल्टीटास्कर होते हैं लेकिन इस वक्त मल्टीटास्किंग जो है बहुत अच्छी हो जाएगी, तो एक ही वक्त में कई काम मुकम्मल कर सकेंगे आप और मेहनत के नतीजे में आपकी कारकर्दगी बेहतर होगी। लोग आपको सराहेंगे, आपको फॉलो करेंगे।
اور یہی آپ کی طاقت بنے گی۔ کاروباری افراد کے لیے مہینے کا آغاز کافی اچھا ہے، رسک لینے کا رجحان بڑھے گا، لیکن رسک جو ہے نا وہ بہت کم لیں تو بہتر ہے، کیلکولیٹڈ رسک لے لیں۔ رسک فائدہ دے سکتا ہے، یہ نہیں ہے کہ نہیں دے گا، لیکن بڑا کیلکولیٹڈ قسم کا رسک لیجئے گا، اس کے علاوہ رسک مت لیجئے گا۔ شارٹ ٹریولز جو ہیں وہ آپ کے بہت زیادہ فائدہ مند ہوں گے۔ لانگ ٹریول یا لانگ جو ہے نا ڈیوریشن کے ٹریولز وہ ذرا آپ کو فائدہ نہیں دیں گے۔ شارٹ ٹریولز یا شارٹ ڈیوریشن کے ٹریول بہت فائدہ دیں گے اور بزنس کے حوالے سے بہت ترقی دے سکتے ہیں۔ مہینے کے دوسرے حصے میں تھوڑے بہت گھریلو مسائل کی وجہ سے توجہ ہٹ سکتی ہے، ایسی صورت میں کوشش کریں کہ اپنے گھریلو مسائل کو اپنے بزنس پہ اثر انداز مت ہونے دیں۔ فائنینشلز کی بات کر لیں تو فائنینشلز کے حوالے سے یہ مہینہ ایوریج یا ایوریج سے بہتر ہو سکتا ہے۔ حوصلہ اور جرت میں اضافہ ہوگا، دلیری سے فیصلے لیں۔ کاروبار کے حوالے سے کچھ رسک لے سکتے ہیں لیکن کیلکولیٹڈ، میں بار بار کہہ رہا ہوں۔ آمدنی بڑھانے کے موقع موجود رہیں گے، پرائیویٹ اسکیموں یا پرانی سرمایہ کاریوں سے آپ کو فائدہ ملنے کے امکانات بہت ہیں۔ کاروبار سے بھی آپ کو مالی فائدہ ہو سکتا ہے، اور ملازمت پیشہ افراد اس مہینے کوئی نئی سرمایہ کاری جو ہے نا وہ بالکل مت کریں، خاص طور پہ وہ لوگ جو پہلے سے جاب کر رہے ہیں وہ نئی سرمایہ کاری مت کریں، کیونکہ ایسی صورت میں نقصان ہو سکتا ہے، اور بالکل لوگوں کی وجہ سے اپنے فیصلے مت بدلیں۔ زیادہ رسک نہ لیں، کو تھوڑا بہت لے لیں، ٹھیک ہے۔ ان لاز کی طرف سے کوئی مدد مل سکتی ہے، اور آپ کو اپنی اسپاؤس کی طرف سے سکون مل سکتا ہے۔ نئی جائیداد خریدنے کا جو ہے نا وہ بھی وقت ہے۔ بس یہ ہے کہ سرمایہ کاری کرنے سے پہلے یا کوئی جائیداد خریدنے سے پہلے پیپر ورک مکمل کر لیں، پیپرز میں کوئی کمی نہ کیجیے گا، کیونکہ تھوڑا سا ہے دھوکے کا چانس، لیکن وہ اتنا زیادہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس کو نگلیکٹ تو نہیں کرنا چاہیے۔ محبت کے معاملات کی بات کر لیں، پرسنل ریلیشنز کی، لو میرجز کی، تو محبت میں وقت تو بہت اچھا ہے لیکن آزمائش بھی ہے۔ محبت کرنے والوں کو یہ وقت بہت زیادہ آزمائے گا، صبر، توجہ، اور سب سے بڑی بات وفاداری، کیونکہ اس وقت لسٹ کی پیک بہت زیادہ ہے، اور ایسی صورت میں آپ کی چیزیں الجھ سکتی ہیں۔ اس وقت اپنے اسپاؤس کا، اپنے بلوڈ کا دھیان کریں، ان کی بات سنیں، اور خاص طور پہ رشتوں کو عزت دیں۔ ایسی صورت میں آپ کے جو ہے نا وہ خفیہ ملاقاتیں تو ہو سکتی ہیں، لیکن وہ خفیہ ملاقاتیں نیگیٹو امپیکٹس بھی کریٹ کر سکتی ہیں، اس لیے تھوڑا سا احتیاط کر لیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا کوئی ایسا ریلیشن ہو یا کوئی ایسے آپ کو تعلق ہو جو آپ نے اپنے گھر والوں کو نہ بتایا ہو، اپنے دوستوں چیزوں کو نہ بتایا ہو، تو بات کھل سکتی ہے۔ نیگیٹو ریلیشنز بدنامی کا باعث بھی بن سکتے ہیں، کوئی نہ کوئی اعتراض سامنے آ سکتا ہے، تو ایسی صورت میں ذرا احتیاط کریں اور اپنے آپ کو مضبوط کر کے آگے بڑھیں۔ اپنے آپ کو نرم اور بہتر رویے والا جو ہے وہ بنا کے رکھیے گا تو کامیابی ہے۔ خاندانی ماحول بھی آپ کے ریلیشن شپ پہ اثر کر سکتا ہے، کیونکہ گھر والوں کی طرف سے بھی دباؤ آ سکتا ہے محبت کے والوں سے، تو اس لیے تھوڑا محتاط رہیے۔ شادی شدہ افراد کے لیے مہینے کے شروع میں کچھ تنازعات ہو سکتے ہیں، لیکن اوور آل چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ سیکنڈ ہاف میں اسپاؤس جو ہے نا وہ آپ کی ذمہ داریاں آپ کے ساتھ بہتر ہو جائیں گی، ریلیشن بہت بہتر ہو جائیں گے، اور آہستہ آہستہ حالات اس مہینے میں آپ کے کافی بہتر ہو جائیں گے۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کریں تو خاندانی حوالے سے یہ مہینہ تھوڑا انتشار اور تھوڑا دباؤ، اتار چڑھاؤ لا سکتا ہے۔ بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات کبھی کشیدہ، کبھی بالکل بہت بہترین، بعض اوقات بہت اچھے، بعض اوقات تھوڑے بہت کشیدہ، بعض اوقات مشکلات، اور مشکلات میں بھی میجر صحت کے مسائل آپ کی فیملی کے حوالے سے۔ اس وقت اپنے آپ کو جتنا دھیما، جتنی شستہ زبان، میٹھی زبان سے بات کریں گے، اتنے ہی آپ کی چیزیں، آپ کے ریلیشنز بہتر ہو جائیں گے۔ والدہ کے حوالے سے خاص طور پہ جو ہے وہ ان کی ہیلتھ کے اوپر توجہ دینا بڑی ضروری ہے۔ ہو سکتا ہے کہ بزرگوں کو تھوڑا بہت غصہ آ جائے یا چڑچڑاپن آ جائے، تو ذرا تھوڑا سا ان کی ہیلتھ کا بھی دھیان کیجیے گا، اسی کی وجہ سے آپ کے اوپر تھوڑا سا دباؤ آ جاتا ہے، لیکن اوور آل خاندان کی مجموعی حمایت آپ کو ملتی رہے گی، اور ضرورت کے وقت گھر والے آپ کا ساتھ ضرور دیں گے۔ بس ایک ہی بات ہے کہ نرمی، تحمل اور سوچ سمجھ کے گفتگو کریں، باہمی مسائل بہتر ہو جائیں گے۔ ہیلتھ کی بات کریں تو ہیلتھ کے مہینے کے حوالے سے یہ مہینہ کچھ زیادہ اچھا نہیں ہے۔ خاندان کے افراد کی ہیلتھ بھی متاثر ہو سکتی ہے، بہن بھائیوں کی طرف سے، والدین کی طرف سے ہیلتھ کے مسائل آ سکتے ہیں، اور آپ کی اپنی جو ہے وہ ہیلتھ کے اوپر بھی اثرات آ سکتے ہیں، خاص طور کے اوپر
جو ہے وہ گلے میں خراش ہو سکتی ہے، کوئی انفیکشن، کوئی وائرل فلو وغیرہ، زکام، کھانسی، بخار وغیرہ ہو رہا ہے، ہاں کوئی بڑی بیماری نہیں ہے لیکن اس قسم کی چیزیں ہیں، اور ایسی صورت میں بخار جو ہے نا وہ تھوڑا سا بڑھ بھی سکتا ہے۔ بر وقت ڈاکٹر سے رجوع کریں، اور خاص طور پہ اگر آپ کو میٹابولزم سے ریلیٹڈ، یعنی معدے سے ریلیٹڈ، آپ کی ڈائجیشن سے ریلیٹڈ کوئی پرابلمز پہلے سے چل رہی ہیں تو بالکل لائٹ مت لیں۔ اپنی ڈائٹ میں خاص طور پہ کوکونٹ اور جو ہے وہ سینامن کا استعمال خاص طور پہ بڑھا دیجئے، انشاءاللہ اللہ بہترین کرے گا۔ لکی نمبرز کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں لکی نمبر 7 ہے۔ جیم سٹون کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں ریڈ ٹوپیز ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہے۔ لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو لکی ڈے ان کے لیے منڈے، پیر کا دن، بہت زیادہ سپورٹیو ہے۔ لکی کلر کی بات کر لیں تو ان کے لیے رسٹ کلر جو ہے خاص طور پہ اس کے سارے شیڈ، رسٹ کلر، اورنج کے شیڈز ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو جو ہے وہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سورت آف دا منتھ سورہ الرحمن کی تلاوت ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے وہ ہے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت اور ان کی آل پاک کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ درود اللہ خود جو ہے وہ پیش کرتا ہے سرور انبیاء کو، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ تو سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ آپ پیش کر سکتے ہیں ضرور پیش کریں، اور ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں اور آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔